زبان صوفی شاعر حضرت غلام فرید رحمت اللہ علیہ کے عرس کی تقریبات دوسرے روز بھی مٹھن کوٹ میں جاری ہیں۔ ان تقریبات میں شرکت کے لیے ان کی عقیدت مند ملک بھر سے مٹھن کوٹ پہنچے۔ عرس کے موقع پر دور دراز سے آئے زائرین نے مزار پر چادریں چڑھا کر اپنی عقیدت کا اظہار کیا۔ حضرت غلام فرید آف مٹھن کوٹ نے اپنی شاعری کے ذریعے لوگوں کو اللہ سے محبت اور امن کا درس دیا۔ عرس کے موقع پر سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے، جبکہ لنگر کا بھی خصوصی اہتمام کیا گیا۔ تُریا تُریا جا فریدہ، تُریا تُریا جا۔